إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا بني آدم، قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا، ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. حضرات، گزشتہ جمعہ ہم نے آپ کے سامنے کھانے پینے کے آداب کے سلسلے میں گفتگو کی تھی، تو چونکہ لباس بھی کھانے اور پینے کی طرح سے زندگی کی ایک اساسی اور بنیادی ضرورت ہے، اس لیے مناسب سمجھا گیا کہ آج کے خطبے میں لباس کے سلسلے میں شریعت نے کیا آداب بتائیں، لباس کے سلسلے میں شریعت کی تعلیمات کیا ہیں، اور لباس کے سلسلے میں ہم کہاں کہاں شریعت کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اس سلسلے میں گفتگو ہو جائے. اور اسی مناسبت سے میں نے آپ کے سامنے سورۃ الاعراف کی وہ آیت پڑھی ہے، جس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری اور آپ کی زندگی میں لباس کی اہمیت کو واضح کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا، یا بنی آدم، قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا، اے اولاد آدم، ہم نے تمہارے لیے وہ لباس بنایا ہے جو لباس تمہاری شرمگاہوں کو چھپاتا ہے، اور وریشہ تمہارے لیے باعث زینت بھی ہے. ولباس التقوى ذلک خیر، اور جو تقوی کا لباس ہوتا ہے وہ بہت بہتر ہوتا ہے. ذلک من آیات اللہ لعلہم یذکرون، اور یہ اللہ کی آیتوں میں سے ہے یہ بات، تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں. دیکھیے، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے لباس کے مقاصد کے حوالے سے تین اہم اور بنیادی باتیں بتائی کہ لباس کا مقصد کیا ہے، لباس کا فلسفہ کیا ہے، لباس کی حکمت کیا ہے. کہا کہ سب سے پہلا فلسفہ، سب سے پہلی حکمت یہ ہے، انسان شرم و حیا والی مخلوق ہے، تو لہذا لباس اس کی ستر پوشی کرے، اس کی شرمگاہ کو چھپائے، ایک کی نظر دوسرے کی شرمگاہ پہ نہ پڑے. ستر پوشی یہ لباس کا اولین مقصد ہے. اور دوسرا کہا وریشہ، ستر پوشی سے آگے بڑھ کر لباس تمہارے لیے رونق بھی ہے، تمہارے لیے زینت بھی ہے، تمہارے لیے حسن و جمال بھی ہے. اور پھر اس سے آگے بڑھ کے کہا ولباس التقوى، کہ تمہارے لباس سے نہ صرف تمہاری زینت کا اظہار ہوتا ہے، تمہاری دینداری کا بھی اظہار ہوتا ہے، تمہارے تقوی کا بھی اظہار ہوتا ہے. تو اس طرح دیکھیے، اللہ رب العزت نے لباس کے مقاصد کے حوالے سے تین اہم اور بنیادی باتیں اس آیت میں بتائیں. بھائیوں، ہم جو بھی لباس پہنتے ہیں، وہ مرد ہو کہ عورت، لباس کا اثر انسان کے اخلاق پہ ضرور پڑتا ہے، اس کے کردار پہ ضرور پڑتا ہے. اس کو سمجھنے کے لیے ایک چھوٹی سی مثال لیجیے آپ. اگر کوئی شخص کسی سپاہی کا لباس پہن لے، بزدل سے بزدل انسان کو بھی اگر آپ کسی سپاہی کا لباس پہنا دیں گے نا، وہ سینہ تان کے چلے گا، کیونکہ لباس سپاہی کا پہنا ہے، ہے تو بزدل، لیکن چونکہ اس نے لباس سپاہی کا پہن رکھا ہے، یہ لباس اسے یہ احساس دلاتا ہے کہ میں ایک طاقتور ہوں، میں بڑا مضبوط انسان ہوں. وہ سینہ تان کے چلنے لگتا ہے اور اپنے آپ کو یوں دکھاتا ہے کہ جیسے میں کوئی بڑا ہی پاورفل آدمی ہوں، اس لیے کہ لباس اس نے سپاہی کا پہن رکھا ہے. اس طرح لباس کا اثر انسان کے اخلاق پہ پڑتا ہے. اسی لیے انسان جو لباس پہنتا ہے نا، وہ اس کی طبیعت اور اس کے مزاج کا مظہر ہوا کرتا ہے.
انسان کا لباس اس کی سوچ کو بتاتا ہے، انسان کا لباس اس کے باطن اور اس کے دل میں کیا کچھ چل رہا ہے، اس کے دماغ میں کیا کچھ چل رہا ہے، اس کی عکاسی کرتا ہے۔ اسی لیے حضرات کتاب و سنت میں لباس کے سلسلے میں بہت ساری اہم تعلیمات دی گئی ہیں تاکہ ہمارا لباس ہماری شخصیت کی صحیح ترجمانی کرے، اور ہمارے لباس سے ہمارے اچھے اخلاق و کردار کا، ہمارا لباس ہمارے اچھے اخلاق و کردار کا مظہر ہو۔ تو بنیادی بات یہ ہے، دیکھو کہ لباس ایک ایسی ضرورت ہے، زمین پر آنے سے پہلے جنت میں آدم و حوا کو اللہ نے رکھا تو لباس کے ساتھ رکھا، اور دنیا میں آنے کے بعد انسان جب مر جاتا ہے، حیات ختم ہو جاتی ہے، سانسوں کا سفر ختم ہو جاتا ہے، تو تب بھی اللہ یہ نہیں کہتا کہ انسان کو ننگا اٹھا کے قبر میں ڈالو، نہیں، مرنے کے بعد بھی اللہ کہتا ہے کہ انسان کو لباس کے ساتھ ہی قبر میں اتارو۔ کفن کا لباس ہم مرے ہوئے انسان کو پہناتے ہیں، تو دنیا میں آنے سے پہلے بھی لباس، اور دنیا سے جاتے ہوئے مرنے کے بعد، سانسوں کا سفر ختم ہونے کے بعد بھی لباس۔ تو اس سے اندازہ کیجئے کہ لباس ہماری اور آپ کی زندگی کی کتنی اساسی اور بنیادی ضرورت ہے۔ شریعت کہتی ہے زندگی میں اچھا لباس پہنا کرو، اچھے کپڑے پہنا کرو، عمدہ لباس پہنا کرو، صاف و شفاف کپڑے پہنا کرو۔ اچھا لباس پہننے سے، صاف و شفاف کپڑے پہننے سے، عمدہ لباس پہننے سے شریعت کبھی منع نہیں کرتی، بلکہ ایک صحابی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، خوشحال صحابی تھے، میلے کچیلے لباس میں تھے، اور آپ جانتے تھے کہ وہ مالدار صحابی ہیں۔ آپ نے جب ان کو میلے کچیلے لباس میں دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ پھیر لیا۔ پیارے نبی کے چہرے پر یہ ناگواری کے آثار وہ صحابی نے دیکھ لیے، سمجھ گئے یہ جو میرا میلا کچیلا لباس ہے وہ پیارے نبی کو اچھا نہیں لگا، جبکہ اللہ نے مجھے نوازا ہے۔ صحابی فوراً گھر گئے، وہ میلا لباس اتارا، اتار کر اچھا لباس پہن کر آئے، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھ کے کہا، ان اللہ یحب اذا انعم علی عبد ان یرى اثر نعمته علیہ۔ ہاں یہ لباس صحیح ہے۔ آپ نے کہا دیکھو اللہ جب اپنے بندے کو کسی نعمت سے نوازتا ہے، اس زندگی میں اس نعمت کا اثر بھی اللہ دیکھنا چاہتا ہے۔ تمہیں اللہ نے خوشحال رکھا ہے، مالدار رکھا ہے، اور اس کے باوجود اچھے کپڑے چھوڑ کر یہ میلے کچیلے لباس میں تمہارا نظر آنا، یہ اچھی بات نہ تھی۔ بعض صحابہ کو شبہ ہوا، اچھے کپڑے پہننا کہیں تکبر کی علامت تو نہیں؟ صحابی نے پوچھا، اللہ کے نبی میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا لباس اچھا رہے، حتیٰ کہ میں چاہتا ہوں کہ میرے جوتے چپل بھی اچھے رہیں، کیا یہ تکبر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، ان اللہ جمیل یحب الجمال۔ اچھا لباس، اچھے جوتے چپل، یہ سب حسن و جمال کا مظہر ہے، اور اللہ جمیل ہے، اللہ بہت خوبصورت ہے، وہ یحب الجمال، اور اللہ کو یہ خوبصورتی، جمال، حسن جہاں بھی ہو اللہ کو بہت پسند ہے۔ اچھا لباس پہننا، اچھے کپڑے پہننا، اچھے جوتے پہننا، یہ تکبر نہیں ہے، یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کرنے والی چیز ہے۔ اس طرح شریعت نے اچھے لباس پہننے کی حوصلہ افزائی کی۔ جمعہ کی مناسبت ہے، اچھا لباس پہنو، عید الفطر، عید الاضحیٰ کی مناسبت ہے، اچھا لباس پہنو، تمہارے گھر کوئی مہمان آ رہا ہے، مہمان کے استقبال میں اچھا لباس پہنو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں آتا ہے، آپ جب آپ کی خدمت میں وفود آیا کرتے تھے، وفد آیا کرتے تھے آپ سے ملنے کے لیے، بہت سارے وفد غیر مسلم وفد ہوا کرتے تھے، کفار اور مشرکین کے وفد ہوا کرتے تھے، اس کے باوجود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفد کا استقبال کرنے کے لیے اتنا اہتمام کرتے تھے کہ آپ نے وفد کے لیے الگ لباس رکھا تھا، وفد آتے تو وہ لباس پہن کر آپ وفود کا استقبال کرتے۔ حضرت عمر نے مارکیٹ میں ایک بہترین لباس بکتے ہوئے دیکھا، خرید لائے اور اللہ کے کہا، اللہ کے نبی میں آپ کو یہ گفٹ دینا چاہتا ہوں تاکہ جب آپ کی خدمت میں لوگوں کے وفد آتے ہیں تو یہ پہن کر آپ ان کا استقبال کریں۔ اس سے بنیادی بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ شریعت اچھا لباس پہننے کی، شائستہ لباس پہننے کی، سنجیدہ لباس پہننے کی، عمدہ لباس پہننے کی حوصلہ افزائی کرتی ہے۔ صاف و شفاف لباس پہننا یہ شریعت کی تعلیم ہے۔ اور وہیں حضرات شریعت کہتی ہے اچھا لباس پہنو، عمدہ لباس پہنو، مگر اسراف سے بچو، اسراف سے بچو۔ اسراف جیسے کھانے پینے میں ہوتا ہے، کھانے پینے کے بعد سب سے زیادہ اسراف کپڑوں ہی میں ہوتا ہے، سب سے زیادہ فضول خرچی کپڑوں ہی میں ہوتی ہے۔ کیسے فضول خرچی؟ اس کو آپ، ہمارے لیے اور آپ کے لیے سمجھنا بہت آسان ہے۔ ہمارے معاشرے میں شادیاں ہوتی ہیں، اور میں امیر گھرانوں کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں ان فیملیوں کی بات کر رہا ہوں جو مڈل کلاس فیملیاں ہیں، سمجھ رہے ہیں،
शादियां होती हैं, वालिदैन अपनी बेटी को शादी में जो कपड़े देते हैं कितने जानते हैं? 150 जोड़े, 111 जोड़े, 121 जोड़े, 131 जोड़े, ये मिडिल क्लास फैमिलियों का, समझ रहे? अच्छा, ये तो शादी में वालिदैन जो देते हैं, लड़के वालों की तरफ से जो मिलते हैं वो और रिश्तेदारों की तरफ से जो कपड़े मिलते हैं वो और, फिर शादी के बाद हर ईद के मौके पे जो कपड़े सिलते हैं वो और, शादी के बाद फिर हर खानदान की हर शादी के मौके पे जो कपड़े सिलते हैं वो और। यकीन कीजिए कि इतने कपड़े हमारे पास होते हैं कि शायद जिंदगी में बहुत सारे कपड़ों को पहनने की नौबत भी नहीं आती। हमारी माएं बहनें बस वो कपड़े जीनत के लिए लटकाए रहती हैं, कभी उन कपड़ों को पहनने का मौका भी नहीं आता है। ये सूरत हाल है उन फैमिलियों की जिन्हें हम मिडिल क्लास फैमिली कहते हैं। वल्लाह आज पैसा जो खाने पीने के बाद सबसे ज्यादा बर्बाद हो रहा हमारा, ये लिबास के सिलसिले में बर्बाद हो रहा है। शरीयत ने इसराफ से मना किया, फजूल खर्ची से मना किया, और इसको फजूल खर्ची करने वालों को शैतान इख्वानुश शयातीन करार दिया। एक तरफ ये हमारी फजूल खर्चियां और ये हमारा इसराफ जो हमारी जिंदगी में नजर आता है, और दूसरी तरफ हजरात सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन की जिंदगियों को देखिए, क्या नादारी थी, क्या गुर्बत थी। आपको मालूम है लिबास के सिलसिले में अहादीस से पता चलता है, चूंकि वो गुर्बत का जमाना था, नादारी का जमाना था, अहादीस से पता चलता है प्यारे नबी के जमाने में कितने सहाबा ऐसे थे कि उनके पास प्यारे नबी के जमाने में कई साल तक सिर्फ और सिर्फ एक ही लिबास था, एक ही लिबास। यानी अगर ये पहना हुआ लिबास वो उतार देना धोने के लिए, पहनने के लिए दूसरा लिबास नहीं उनके पास। और इस हालत में हफ्ते नहीं, महीने नहीं, साल गुजरे। काब बिन माल, बेशुमार हदीसें, दो तीन हदीसों का मैं हवाला देता हूं। काब बिन मालिक रजी अल्लाह अन, जब उनकी तौबा कबूल हुई ना, काब बिन मालिक रजी, लंबा किस्सा है, जानने वाले जानते हैं, जब तौबा कबूल हुई और सबसे पहले जिसने आके बशारत सुनाई कि तुम्हारी तौबा कबूल हुई, हजरत काब को इतनी खुशी हुई कि उन्होंने अपनी कमीज उतारी और उतार कर खुशखबरी सुनाने वाले सहाबी को गिफ्ट कर दी। कहते हैं जब मैंने अपने कमीज उतार के गिफ्ट कर दी, उसके बाद मुझे पहनने के लिए मेरे पास कोई दूसरी कमीज ना थी। अपने एक रिश्तेदार भाई से आरियतन मांग कर ली उन्होंने कमीज पहनने के लिए। और यही हाल औरतों का भी था। सहाबिया आई, आके कहा या रसूल अल्लाह लैस ली इल्ला थौबुन वाहिद व अना हीज़ु फीह, अल्लाह के नबी मेरे पास बस एक ही लिबास है, एक ही लिबास है। महवारी के जो अय्याम आते हैं ना, माहाना, उनमें पहनने के लिए कोई अलग लिबास नहीं है मेरे पास, वही एक लिबास, क्या करूं मैं। देख रहे हैं आप, प्यारे नबी ने कहा जब तुम्हारी महवारी के अय्याम खत्म हो जाए तो जहां लगे के खून लगाए, गंदगी लगे, उसको धो लो और धोने के बाद उसी कपड़े में नमाज पढ़ना। बेशुमार हदीसें हैं जो बताती हैं कि सहाबा और सहाबियात ने वल्लाहि लाजीम साल साल एक लिबास में गुजारे। हजरत जाबिर रजी अल्लाह ने एक मौके पे नमाज पढ़ रहे थे, ये वफात नबवी की बात का वाकया, एक कपड़े में नमाज पढ़ रहे थे जबकि उनके पास दूसरा कपड़ा भी मौजूद था जो लटकाए हुए थे। एक साहब ने एतराज किया हजरत जाबिर पर, आपके पास दूसरा कपड़ा मौजूद है, दूसरा कपड़ा मौजूद रखते हुए एक कपड़े में नमाज पढ़ रहे हैं आप। तो हजरत जाबिर ने कहा लियरानी अहमक मिसलुक, तुम जैसे अहमक को दिखाने ही के लिए एक कपड़े में पड़ रहा हूं मैं। लगता है वो कुछ सवालात वालात करके पहले से परेशान किए थे हजरत जाबिर को। उससे मैं कहा तुम जैसे अहमक को दिखाने ही के लिए अमदन जान बूझ कर एक कपड़े में पड़ रहा हूं मैं। उसके बाद हजरत जाबिर ने कहा वह अयुन कान लहू सौबानी अला अहदी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के बंदे जरा ये तो बताओ हम में से कितनों के पास अल्लाह के नबी के जमाने में दो कपड़े थे, बताओ। कहा हम में से मेजॉरिटी उन लोगों की थी कि अल्लाह के नबी के जमाने में उनके पास सिर्फ एक कपड़ा। अल्लाह अल्लाह, ये नादारी, ये गुर्बत, ये फकर फाका और ये जोहद, और उसके बावजूद उनकी शुक्रगुजारी कैसी थी, और आज हमारी जिंदगियों का इसराफ जैसे अभी हमने कहा। इसलिए मोहतरम भाइयों, जैसे कहा गया खाने पीने में इसराफ और फजूल खर्ची से बचो, कपड़ों के सिलसिले में भी फजूल खर्ची से बचो, बचाओ। ईद बरात के मौके पे हम नए लिबास को जरूरी समझते हैं, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन जरा उस यतीम बच्चों का भी ख्याल कर लो जो तुम्हारे पड़ोस में है, उन गरीबों का भी ख्याल कर लो जो तुम्हारे अपने रिश्तेदार हैं,
جنہیں عید کے دن میں نیا کپڑا اور اچھا کپڑا میسر نہیں ہوتا ہے، کبھی اپنے نئے کپڑے کی قربانی دے کے ایک یتیم بچے کو پہنا دو نیا لباس، کبھی اپنے نئے کپڑے کی قربانی دے کے اپنے غریب رشتہ دار کو پہنا دو نیا لباس۔ اللہ کو یہ ادائیں بہت پسند آتی ہیں، خود غرضی کی یہ زندگی کہ میں کھاؤں گا، میں پیوں گا، میں پہنوں گا، میں اوڑھوں گا اور دنیا جائے بھاڑ میں، یہ مزاج اللہ کو سخت ناپسند ہے۔ حضرات، اسی طرح سے لباس کے سلسلے میں دی گئی تعلیمات میں سے ایک تعلیم یہ بھی ہے، شریعت نے کہا لباس میں مشابہت نہیں ہونی چاہیے۔ کس کی مشابہت؟ کسی بھی دوسرے کلچر کی مشابہت نہیں ہونا لباس میں، کسی بھی دوسرے مذہبی رنگ سے مشابہت نہیں ہونا لباس میں۔ مرد کا لباس عورت کے مشابہ نہ ہو، عورت کا لباس مرد کے مشابہ نہ ہو، مشابہت سے منع کیا۔ جو مرد کا لباس ہے مرد پہنے، جو عورت کا لباس ہے عورت پہنے، مرد اور عورت آپس میں ایک دوسرے کا لباس نہ پہنے۔ لعنتی ہیں وہ لوگ، لعنتی ہیں وہ مرد جو عورتوں کا لباس پہنتے ہیں، اور لعنتی ہیں وہ عورتیں جو مردوں کا لباس پہنتی ہیں۔ لعن اللہ المتشبہین من الرجال بالنساء ولعن اللہ المتشبہات من النساء بالرجال۔ پیارے نبی نے کہا کہ اللہ نے لعنت کی ہے ان مردوں پر جو عورتوں کا لباس پہنتے ہیں، اور اللہ نے لعنت کی ان عورتوں پر جو مردوں کا لباس پہنا کرتی ہیں۔ آج دیکھیے اللہ اللہ کیسے زمانے میں ہم جی رہے ہیں، لوگوں کے حلیے دیکھو، لباس دیکھو تو لگتا ہی نہیں کہ وہ اس زمین کے رہنے والے ہیں، لگتا ہے کسی اور سیارے سے آئی ہوئی مخلوق ہے۔ عجیب ہے، کیا ناز ہیں، کیا نخرے ہیں لباس کے سلسلے میں لوگوں کے۔ مشابہت سے بچیے، مشابہت سے پرہیز کیجیے۔ اسی طرح سے حضرات، شریعت کی انہیں تعلیمات میں سے شریعت نے لباس سے شہرت کو ناپسند کیا ہے۔ لباس سے شہرت، کسے بولتے ہیں لباس سے شہرت؟ دیکھو ایسا لباس اتنا عالیشان، اتنا شاندار کہ پورے معاشرے میں ویسا لباس کوئی نہیں پہنتا، بس میں اکیلا پہنتا ہوں، اور میری سوچ یہ ہے کہ میں اس لباس کو پہن کے جب گزروں سارے لوگ نظریں اٹھا کے دیکھیں، اسی لباس کے حوالے سے مجھے یاد کریں مجلسوں میں، میرے لباس کے وہ صاحب جو فلاں لباس پہنتے ہیں۔ اتنا شاندار لباس، اتنا عالیشان لباس جو عام سوسائٹی والوں کے مزاج سے اونچا عالیشان، اور اسی لباس کے حوالے سے پوری سوسائٹی میں میں جانے جانا لگوں، مجھے جانا جائے، اور اسی لباس کے تبصرے ساری مجلسوں میں ہو رہے ہیں۔ لباس سے شہرت کو شریعت نے ناپسند کیا، اس لیے کہ وہ میرے مزاج میں غرور پیدا کرتا ہے، اس لیے کہ وہ میرے تکبر کی علامت ہے۔ لباس شہرت میرے مغرور ہونے کی علامت ہے، لباس شہرت میرے متکبر ہونے کی علامت ہے، اس لیے شریعت نے اس کو ناپسند کیا۔ ابن عمر رضی اللہ عنہ راوی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من لبس ثوب شہرت فی الدنیا البسہ اللہ ثوب مذلت یوم القیامہ۔ جو شخص لباس شہرت پہنے گا دنیا میں، اللہ قیامت کے روز اسے رسوائی کا لباس پہنائے گا، قیامت کے روز رسوائی کا لباس پہنا کر حشر کے میدان میں اللہ اٹھائے گا۔ اس لیے لباس شہرت سے بچیے، لباس شہرت سے پرہیز کیجیے۔ سادگی جتنی ہو بہت اچھی لگتی ہے، سادگی جتنی ہو بہت اچھی لگتی ہے، سادہ لباس پر حدیثوں میں کہا گیا البسوا من ثيابكم البياض فإنها من خير ثيابكم وكفنوا فيها موتاكم۔ آپ نے کہا لوگو سفید لباس پہنا کرو، سفید کپڑا پہنا کرو، فإنها من خير ثيابكم، سفید لباس، سفید کپڑا تمہارے لباس میں سب سے بہتر کپڑا ہے، سب سے بہتر کلر ہے، سب سے بہتر ایک وقار ہوتا ہے سفید لباس میں۔ اتنا ہی نہیں کہا وكفنوا فيها موتاكم، اور تمہارے جو مرحومین ہوتے انتقال کر جاتے ہیں ان کو کفن بھی پہنانا ہو تو کوشش کرو کہ وہ کفن سفید رنگ کا ہو، سفید کلر کا ہو۔ سفید رنگ میں سادگی ہوتی ہے، وقار ہوتا ہے، ایک ہیبت ہوتی ہے، ایک سنجیدگی ہوتی ہے، ایک شائستگی ہوتی ہے، ایک متانت ہوتی ہے۔ اس لیے شریعت نے سفید لباس کی حوصلہ افزائی کی ہے، زیادہ سے زیادہ سفید پہننے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اسی طرح سے مردوں کو منع کیا گیا ہے ریشمی لباس پہننے سے، عورت کے لیے ریشمی لباس پہننا حلال ہے، مرد کے لیے ریشم کا لباس ناجائز ہے، پرہیز کریں، ریشم کا لباس نہ پہنیں۔ ہاں کوئی خارش زدہ انسان ہو، اس کے کپڑے اسے چپک جا رہے ہیں، علاج کی خاطر ایسے خارش زدہ انسان کو وقتی طور پر ریشمی لباس پہننے کی اجازت دی جاتی ہے، عام حالات میں ریشم کا لباس پہننا مرد کے لیے منع ہے، ریشم نزاکت کی علامت ہے
اور مرد کو نزاکتوں سے دور ہونا چاہیے، بہادر ہونا چاہیے اور جفا کش ہونا چاہیے مرد کو، ریشمی لباس۔ ہاں اہل علم نے کہا اگر کوئی گل بوٹے بنے ہیں آپ کے لباس میں، اس میں ایک دو انگلی برابر، تین انگلی برابر کہیں تھوڑا سا ریشم استعمال ہوا ہے، مرد کے کپڑے میں جائز ہے تھوڑا سا، لیکن کپڑے میں زیادہ مقدار میں ریشم استعمال ہوا ہو یا پورا کپڑا ہی ریشم کا ہو، منع، اس سے اجتناب کیجیے۔ اسی طرح سے حضرات، مرد حضرات کو لباس کے سلسلے میں شریعت نے جو مخصوص تعلیمات دی ہیں اس میں سے ایک یہ بھی، اس بال اظہار سے بچو، اپنا پیجامہ ٹخنے سے نیچے لٹکانے سے بچو۔ اور یہ وہ آفت ہے، یہ وہ بلا ہے جو سبھوں میں عام ہے، خصوصاً ہماری نوجوان نسل برائی، اس برائی کو برائی سمجھتی ہی نہیں، اس گناہ کو گناہ سمجھتے ہی نہیں ہم، جبکہ حدیثوں میں کتنی سخت وعیدیں آئی ہیں، لا ينظر الله الى من جر ثوبه خيلا، جو تکبر کا جذبہ لے کر اپنا پیجامہ جھاڑتے ہوئے پھرتا ہے، روز قیامت اللہ اس کی جانب دیکھے گا بھی نہیں۔ ثلاثه لا يكلمهم الله يوم القيامه ولا ينظر اليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم، تین افراد ایسے ہیں اللہ قیامت کے روز نہ ان سے بات کرے گا، نہ انہیں ان کے گناہوں سے پاک کرے گا، جو ان کی نہ ان کی جانب نظر اٹھا کے دیکھے گا، ولهم عذاب اليم، اور ان تینوں کے لیے المناک عذاب ہے۔ اس میں سے ایک کہا المسبل ازارہ، اپنا پیجامہ ٹخنے سے نیچے لٹکانے والا، ٹیلر کے پاس جاتے ہیں ماپ دیتے ہیں، کہاں تک دیتے ہیں؟ زمین تک دیتے ہیں۔ غلط ہے، غلط ہے۔ لوگ زیادہ سے زیادہ اہتمام نماز کی حد تک کر لیتے ہیں کہ نماز میں آئے تو موڑ لیتے ہیں، اوپر کر لیتے ہیں، اور مسجد سے باہر ہوئے تو پھر نیچے اتار لیا۔ اللہ کی جو ناراضگی ہے، مسجد میں اس بالے کی اظہار کرو تو بھی ہے، مسجد سے باہر کرو تو بھی ہے، مارکیٹ میں کرو تو بھی ہے، ہم اس کو کتنا لائٹ لے لیتے ہیں۔ صحابہ کتنے سیریس تھے اس مسئلے میں، اندازہ کیجئے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا واقعہ آپ جانتے ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو چھرا گھونپ دیا گیا ہے، خون بہ رہا ہے، زندگی کی آخری سانسیں چل رہی ہیں، تڑپ رہے ہیں، لوگ عیادت کے لیے آ رہے ہیں، عیادت کرتے ہوئے جا رہے ہیں۔ اس حالت میں حضرت عمر نے دیکھا یہ عیادت کرنے والوں میں ایک شخص کا کپڑا پیجامہ ٹخنے سے نیچے لٹکا ہوا ہے، آخری سانسیں چل رہی ہیں، درد سے تڑپ رہے ہیں، اور اس حالت میں دیکھتے ہیں ایک شخص کا پیجامہ ٹخنے سے نیچے، بلاتے ہیں حضرت عمر، بلا کے کہا ارفع ازارک، اللہ کے بندے اپنے پیجامے کو ٹخنے سے اوپر کر لو، فإنه انقى لثوبك واتقى لربك، فإنه انقى لثوبك واتقى لربك، اوپر کر لو، کپڑا پاک بھی رہے گا اور تقوی کے تقاضے بھی پورے ہوں گے۔ اس حالت میں کتنے سینئر تھے صحابہ اس مسئلے میں، اور ہم کتنا لائٹ لے لیتے ہیں میرے بھائی۔ اللہ کا خوف کہاں ہے ہماری زندگیوں میں؟ اس بال اظہار کی وبا معاشرے میں عام ہے، خود پرہیز کیجئے، اور اس بال اظہار کرنے والوں کو نصیحت کیجئے۔ اور جو لوگ یہ کہتے ہیں نہیں ہم تکبر سے نہیں کرتے ہیں، یہ سب شیطانی وسوسے ہیں، تکبر آ ہی جاتا ہے، شریعت نے اس بال اظہار کو تکبر کی علامت قرار دیا ہے، آپ کے دل میں تکبر نہ ہو لیکن کرنے کے بعد آ ہی جاتا ہے۔ اور حدیث سننے کے باوجود یہ اصرار کہ نہیں میں نیچے ہی رکھوں گا، یہ تکبر کی سب سے بڑی علامت ہے، یہ تکبر کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ اس بال اظہار سے پرہیز کیجیے۔ خواتین کے سلسلے میں شریعت نے خاص طور پہ ایک بات کہی، کہا کہ خواتین نیم اوڑیاں لباس پہننے سے پرہیز کریں، ایسا لباس کہ لباس پہننا نہ پہننا دونوں برابر، لباس پہن کر بھی بے لباس ہیں عورتیں، شریعت نے ایسے لباس سے منع کیا ہے۔ اور اس کو حدیثوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت سے پہلے ہونے والے فتنوں کی علامت قرار دیا ہے، قیامت سے پہلے جو بڑے بڑے فتنے ہوں گے اس میں سے آپ نے کہا کہ بے لباسی کی تہذیب عام ہو جائے گی، برہنگی کا کلچر عام ہو جائے گا، ننگا پن عام ہو جائے گا، کپڑا ستر پوشی، دیکھو قرآن نے کہا کپڑے کا بنیادی مقصد ستر پوشی ہے، آج وہ خود نہیں ہو رہا ہے، کہنے کو کپڑا پہن رہی ہے عورت، لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کیسے کیسے لباس ہیں، ستر پوشی تو نہیں ہو رہی ہے۔ اور کلچر ایسا ہے جو عورت جس قدر اپنے جسم کو دکھا رہی ہے دنیا اس کو اتنا ہی اونچا اسٹیج عطا کر رہی ہے، ایسے زمانے میں ہم جی رہے ہیں، نسأل اللہ السلامت والعافیہ۔ پیارے نبی نے کیا پیشن گوئی فرمائی جانتے ہیں؟ صحیح مسلم کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صنفان من اہل النار من امتی لم ارہما،
کہا میرے امت کے جہنمیوں کی دو قسمیں ایسی ہیں جو ابھی میرے زمانے میں نہیں ہیں, یہ لوگ مستقبل میں پائیں گے. میری امت کے جہنمیوں کی دو قسمیں آپ نے ڈکلیئر کر دیا کہ یہ دو قسمیں جہنمی ہیں. پہلی کون؟ کہا قوم معهم سیات كأذناب البقر يضربون بها الناس. آپ نے کہا کچھ ایسے لوگ میری امت میں پیدا ہوں گے, ان کے ہاتھ میں کوڑے ہوں گے, کوڑے بیل کی دم کی مانند, ان کوڑوں سے پبلک کو مارا کریں گے, ستایا کریں گے. اہل علم شارحین حدیث لکھتے ہیں کہ اس سے مراد ظالم حکمران, ظالم بادشاہ, جو اپنی رعایا کو ستائیں گے اور خواہ مخواہ کی سزائیں دیں گے اور ظلم کریں گے, ظالم حکمران مراد ہیں. اور پیارے نبی نے ایسے ظالم حکمرانوں کے جہنمی ہونے کی وعید سنائی. اور دوسرا کہا کہ میری امت کی جہنمیوں کی دوسری قسم, ونساء کاسیات عاریات مائلات ممیلات رؤوسهن کاسمة البخت لا یرحن رائحة الجنة وإن ریحها لیوجد من مسیرة 40 عاما. آپ نے کہا میری امت میں کچھ ایسی عورتیں پیدا ہونے والی ہیں جو کپڑا پہن کر بھی ننگی رہیں گی, لباس پہن کر بھی ننگی رہیں گی. کیا جملہ, دو الفاظ کاسیات عاریات, موجودہ پورے زمانے کا جو کلچر ہے لباس کا, ان دو الفاظ میں پیارے نبی نے لباس کے پورے کلچر کو سمو دیا ہے. کاسیات عاریات, ایسی عورتیں پیدا ہوں گی جو لباس پہن کر بھی ننگی رہیں گی, برہنہ رہیں گی. مائلات ممیلات, مردوں کی طرف مائل ہونے والی, مردوں کو اپنی طرف مائل کرنے والی. رؤوسهن كأصنمة البخت, اور ان کے سروں پر بختی اونٹ کے کوہان کے مانند چونڈے ہوں گے. لا یرحن رائحة الجنة, ایسی عورتیں جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گی, جانا تو دور کی بات اس میں. وَإِنَّ رِيحَهَا لَيُوجَدُ مِن مَسِيرَةِ 40 عَامًا, اور جان لو کہ جنت وہ چیز ہے کہ جس کی مہک اور خوشبو 40 سال کی دوری سے سونگی جا سکتی ہے, اور ان کو وہ مہک بھی نصیب نہ ہوگی. یہ جو کاسیات و ناریات کا جو کلچر ہے, لباس پہن کر بھی ننگا, یہ وہی ہے جو جس کلچر کو ہم دیکھ رہے ہیں, جس کلچر میں ہم جی رہے ہیں. ہاں, کہنے کو لباس پہن رکھا ہے, نیم اریاں لباس ہے, آدھا بدن ڈھکا ہوا ہے, آدھا بدن ظاہر ہے, اسکرٹس پہنتی ہے. یا پھر یوں کہیے, کہنے کو پورا لباس پورے بدن پہ کہنے کو لباس پہنا ہے, لیکن کپڑا اتنا پتلا ہے کہ کپڑے کے دریچے سے پورا بدن جھانک رہا ہے. یہ یوں کہیے کہ پورا لباس, پورا بدن لباس پہنا ہوا ہے, کپڑا موٹا بھی ہے پر لباس اتنا ٹائٹ ہے کہ پورے جسم کے نقش و نگار ظاہر ہے. یہ سب کیا بڑی بات آپ نے کہی, دو لفظ میں پیارے نبی نے لباس کے پورے کلچر کو سمو کے رکھ دیا. ہماری مائیں بہنیں پرہیز کریں, پرہیز کریں, ڈرو کہ کہیں اس وعید کی عزت پہ نہ آ جاؤ, اور اپنی بچیوں کو بچپن سے ہی, بچپن سے ہی ایسا لباس پہناؤ جو کہ پورے بدن کے لیے ساتر ہو. بچپن سے ہی, بچہ نے ابھی تو چھوٹی بچی ہے, چھوٹی بچی ہے, چھوٹی بچی ہے, بچپن سے ہی اگر نیم اریاں لباس پہناؤ گے, بچپن ہی میں ان بچیوں کی حیا ختم ہو جائے گی, شرم ختم ہو جائے گی, غیرت ختم ہو جائے گی, اور اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے ماں باپ ہونے کی حیثیت سے. بچپن سے ہی اپنے بچوں کو پورا پورا, اپنی بچیوں کا پورا بدن ڈھانکا کرو اور اسی لباس کا انہیں عادی بنایا کرو. اسی طرح سے حضرات, لباس کے سلسلے میں شریعت نے جو تعلیمات دی ہیں, جب بھی لباس پہنو دعا پڑھنا, ہر کام کی دعا سکھائی گئی ہے, لباس کی بھی دعا ہے. اللہم لک الحمد, نیا کپڑا پہن, اللہم لک الحمد انت کسوتنی اسألک خیرہ وخیر ما سنع لہ واعوذ بک من شرہ وشر ما سنع لہ. یہ نیا کپڑا پہنے تو یہ پڑھنا چاہیے, اور جب بھی عام لباس آپ پہنتے ہیں, الحمدللہ الذی کسانی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوہ. دعا پڑھ کر لباس پہنا کر. اور آخری بات جو میں سمجھتا ہوں لباس پر گفتگو ہو رہی تو بتانا ضروری ہے, یہ سر کھلا رکھنے کا جو رواج ہے, عام حالات میں بھی, مسجدوں میں بھی ٹوپی نہیں پہننا, سر کھلا رکھنا, اہل علم امام البانی نے اس پہ لکھا ہے اور دوسرے سبھی اہل علم نے کہا کہ یہ ہمارا کلچر نہیں, ہماری تہذیب نہیں ہے. مسلمانوں کی تہذیب جو 14 صدیوں میں رہی وہ یہ کہ مسلمان اپنے سر ڈھکے ہوئے رکھتے ہیں. کبھی امامہ پہنا جاتا تھا, امامہ باندھتے تھے مسلمان قرون اولا میں, لیکن کم سے کم ٹوپی تو ہونی ہی چاہیے. اور
جب سر ڈھانکنے کی بات آتی ہے تو اسے صرف نماز سے جوڑ کر نہیں، آپ چاہے مسجد میں رہیں، مارکیٹ میں رہیں، دکان میں رہیں، مکان میں رہیں، سفر میں رہیں، حضر میں رہیں، گھر میں، کہیں بھی ہو، ایک مسلمان کا سر ڈھکا ہوا ہونا چاہیے. امام البانی نے لکھا یہ ہماری تہذیبی شناخت ہے، یہ ہماری تہذیبی پہچان ہے. سر کھلا رکھنے کا جو مزاج عام ہو رہا ہے، اس کو اہل علم نے کہا یہ مغربی تہذیب ہے، یہ مغرب سے آئی ہوئی تہذیب ہے، آج کا نوجوان اس کا دل دادا ہوا جا رہا ہے. ہاں یہ بھی غلط ہے جو کہتے ہیں کہ سر کھلا رکھ کے نماز پڑھنے سے نماز نہیں ہوتی، یہ غلو ہے، بالکل نماز ہو جاتی ہے. لیکن اچھی بات نہیں کہ آپ سر کھلا رکھ کے نماز پڑھیں، افضل ہے، اولا ہے سر ڈھکیں آپ، ٹوپی پہنیں آپ، ٹوپی پہن کے نماز پڑھیں آپ. اور بعض جگہ ہم نے دیکھا ہے کہ ضد ایسی ہوتی ہے کہ ٹوپی رہتی ہے، مسجد سے باہر میں ٹوپی پہنا ہوں، مسجد کے اندر آتا ہوں تو ٹوپی نکال کے جیب میں رکھ کے جو ہے نماز پڑھتا ہوں. اچھی بات نہیں ہے. اہل علم کے نزدیک، سبھی اہل علم کے نزدیک، سر کھلا رکھنے کے مقابلے میں سر ڈھکنا افضل ہے. اس افضل صفت کو اپنائیے، اور خصوصاً مسجدوں میں نماز کی حالت میں اس صفت کو اپنانا بہت ضروری ہے. حضرات قصہ مختصر یہ کہ اس زمین پر ابلیس کا جو ایجنڈا ہے نا، ابلیس جو ایجنڈا لے کر آیا اللہ کے پاس سے، اس میں سے ایک انسان کو برہنہ کرنا، انسان کا لباس اتارنا، یہ ابلیس کا ایجنڈا ہے اس زمین پر. اور اس کی کوشش اس نے جنت میں کی. قرآن کہتا ہے سورہ آراف میں، جب آدم و حوا کو اس نے ورغلایا، اکسایا، اور وہ پھل کھا لیے، پھل کھانے کے ساتھ ہی دونوں کا لباس اتر گیا، دونوں ایک دوسرے کے سامنے برہنہ ہو گئے. فطفقا یقصفان علیہما من ورق الجنہ، مارے شرم کے، مارے حیا کے، جنت کے درختوں کے بڑے بڑے پتے لے کے وہ اپنے آپ کو چھپانے لگے آدم و حوا. سمجھ رہے ہیں؟ جنت میں اس نے آدم و حوا کو بے لباس کیا ہے، اور اس زمین پر اس کا مشن ہے انسان کو بے لباس کرنا، انسان کو برہنہ کرنا. اور جو تہذیب بے لباس کے طرفدار ہیں وہ ابلیس کے اس مشن کا حصہ بن رہے ہیں. اس لیے اپنی تہذیب کی حفاظت کیجیے، اپنے لباس کی حفاظت کیجیے، اپنی شرم کی حفاظت کیجیے، اپنی حیا کی حفاظت کیجیے. دعا ہے رب العزت سے کہ رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو کتاب و سنت میں لباس کے سلسلے میں دی گئی ان تعلیمات کا ہر قدم لحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری اور ہماری آنے والی نسلوں کی شرم و حیا، ان کے جذبہ غیرت کی حفاظت فرمائے، اور اللہ عریانیت کی اس تہذیب سے، برہنگی کے اس کلچر سے ہماری اور ہماری آنے والی نسلوں کی حفاظت فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا منهم آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.